یمار مز تو نند بان نوین پلن کشیر سان یمار مز تو نند بان نوین پلن کشیر سان یمار مز تو نند بان نوین پلن کشیر سان وادی کشمیر جہاں ایک طرف اپنی خوبصورتی کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور اور جنت نما نمونہ ہے، بقول ڈاکٹر اقبال رحمت اللہ علیہ، اگر فردوس بروئے زمین است ہمیں استو ہمیں استو ہمیں است، وہی وادی کشمیر فیروں فقیروں کی زیارتوں سے بھی بھری پڑی ہے۔ سچ بار کی اگر بات کریں تو پورے بھارت کے ساتھ ساتھ وادی کشمیر کے تمام اضلاع میں یہ مہم بڑی ہی تیز رفتاری سے جاری ہے۔ زن مودی صاحب پرائم منسٹر آنریبل پرائم منسٹر آئے ہندوستان مزہ تمو کور لانچ ہندوستان مز اکتوبر سوچھ بھارت ابھیان کور تمو لانچ صفائی ہندس بارس مز تو یہ گو سن سٹیٹس مز موجود گورنمنٹ یوزن یہ محبوبہ جی قیادت مز تم سون منسٹر صاحب اس حق صاحب آنریبل حق صاحب تمو تور امی دہ یہ اکتوبر مز کور تمو لانچ یہ سدہس مز کور تمو یہ لانچ یہ حض یہ ایس بی ایم یہ تو اتھے پاٹھ گو یہ سٹیٹس مز گو یہ سرسی تو اس تور بنڈپورس مز یہ تمہیں سات ڈی سی صاحب اس تو کور اس تمہیں سات ہلکے نادی ہل ہلکا اک پنچایت ہلکا اک تتہ پہ کور سٹاٹ یہ ڈی سی صاحب تمہیں سات موجود اس تو بیس پن یم زن اس ڈسٹرک افسر صاحبان سون یہ موجود اس بی ڈی او صاحب شیخ صاحب یم تھی اس تو کور تی سٹاٹ تو کور اتی پہ سٹاٹ بلاکس مز یہ نارتھ کشمیر کا ضلع بانڈی پورہ کے بارے میں اگر بات کریں تو اس ضلع کے اندر بھی ڈپارٹمنٹ آف رورل ڈیولپمنٹ اور رورل سینیٹیشن کی اشتراکت سے یہاں پہ بھی یہ مہم بڑے ہی شد و مد سے جاری ہے۔ شبیر احمد بہت روزان بانڈی پورہ چوٹی ملا بلاک والے باتھ روم اس تمہ سر فائدہ بس ورنہ بنیا مطلب برو مطلب لیٹرین آسان تم سات ان کی مطلب باتھ روم بنیا ام سی ونکس صفائی تو مطلب اصل چیز۔ بلاک بانڈی پورہ میں ہم نے 508 انڈیویجول ہاؤس ہولڈ لیٹر مکمل جن کے ہم نے پیسے دے دیے مکمل فائنلائز وہی ہوا جس کو ہم فائنل کرتے ہیں فائنانشلی۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس اس وقت ہم نے لوگوں کو اور بنانے کے لیے کہا ہے، جو اس وقت ہمارے پاس 500-400 کے قریب اور لیٹر جو اس وقت آدھے کمپلیٹ ہے آدھے انڈر پروگرس ہے جو لوگ اس وقت بنا رہے ہیں اپنے استعمال کے لیے، تو اس میں سے اس سال میں ہم نے 150 کے قریب یونٹ اس کو پیسہ مہیا کیا، جو ہمیں پیسہ آیا تھا گورنمنٹ سے وہ ہم نے دے دیا، اور ہم انشاءاللہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہمارا دوسرا انسٹالمنٹ جو آئے گا اس میں ہم اور 200-300 یونٹس مکمل کر پا سکیں۔ ایک طرف ڈپٹی ڈائریکٹر رورل سینیٹیشن کشمیر اس مہم کو آگے بڑھانے میں تمام ڈسٹرکٹ پنچایت آفیسروں کو بار بار ہدایات جاری کرتی رہتی ہیں، تو وہیں ضلع بانڈی پورہ کے ڈسٹرکٹ پنچایت آفیسر بھی اپنے قابل اور پر اعتماد بلاک ڈیولپمنٹ آفیسروں کے ساتھ مل کر اس مہم کو چنگی پیمانے پہ لاگو کرا رہے ہیں۔ جہاں تک سچ بھارت ابھیان کا تعلق ہے، جو ریپلیس ہوئی ہے این بی اے کے بدلے، اس میں سے ہم نے پچھلے سال کچھ ڈرائیو کیے یہاں سے، جبکہ ہمارے آنریبل منسٹر رورل ڈیولپمنٹ پنچایت ادار جناب حق صاحب نے ایک پروگرام لانچ کیا تھا مائی ولیج مائی ورلڈ، اس کے مادھیم سے ہم نے ہر ایک حلقے ہر ایک گاؤں میں یہ ڈرائیو صفائی مہم کا آغاز کیا۔ ہمارے جو ڈسٹرکٹ اتھارٹیز ہیں، یہاں ڈی سی صاحب ہے، اے ڈی صاحب تھے، ہم نے یہاں ایک ڈسپلٹی جو ٹاؤن کے ساتھ ہمارے پنچایت حالات پر لائز حل ہوئی، ہم نے پچھلے سال وہاں ڈرائیو کیا، مقصد صرف یہی تھا کہ ہم لوگوں میں جانکاری دیں کہ
صفائی ستھرائی جو غلاظت ہم گاؤں میں رکھتے ہیں, کوچوں میں, گلیوں میں, نالوں میں, ان سے جو بیماریاں پھیلتی ہیں ان سے نجات دلانے کے لیے ہم نے یہ ڈرائیو شروع کیا, جو ہمارے رورل ڈیولپمنٹ کا جو پروگرام تھا جو ہم نے شروع کیا تھا, اس سمت میں ہم نے وہ ڈرائیو شروع کیا. پھر ہمارے 50 سیکٹری نے ہر ایک حلقے میں ہم سے ہم نے ان کے کوآرڈینیٹ کر کے ہر ایک حلقے میں کروائے, ہر مہینے دو مہینے کے بعد ہم نے ڈرائیو کروا دیا, جس سے ہمیں یہ رسپانس ملا کہ لوگوں میں ایک جانکاری بیداری کا پروگرام کرنا شروع ہوا. ان سے یہ ہوا کہ جب یہ لوگ صفائی کرتے ہیں, ڈپارٹمنٹ کے لوگ, ہمیں خود چاہے کہ اپنی صفائی خود کریں, تو اس کا رسپانس ٹھیک آنے لگا. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ایس بی ایم نے جو انڈیویجول ہاؤس ہولڈ لیٹر ہیں ان کو مدد کرتے ہیں, چونکہ آج کے زمانے میں جو انڈیویجول لیٹر کا کاسٹ ہے وہ تو آپ کو پتہ ہے مہنگائی کا زمانہ ہے, اس میں 12,000 زیادہ لگتا ہے, لیکن جو گورنمنٹ نے ان کو ایک سہایتا دی ہے, ہم 12,000 روپئے ان کو دے رہے ہیں, 12,000 روپئے پر یونٹ ہر ایک ڈی پی ایل کو, اسمال مارجن فارمر کو اور ہاں وڈوز کے لیے, تاکہ ان کو ایک سہایتا ملے, ان کو ایک ہم ایک پش بیک کر تاکہ وہ یہ یونٹ بنا سکے اور سینیٹیشن کا جو پروگرام ہے سینیٹیشن کے مادھیم سے وہ اپنے آپ کو سینیٹائز کریں. اس کے حساب سے ہم نے پچھلے سال جو بانڈی پورہ میں ایس بی ایم میں پرٹیکولر بانڈی پورہ بلاک میں بات کر رہا ہوں جو 18 پنچایت حلقوں پر مشتمل ہے, اس میں ہم نے 53,52,508 یونٹ جس میں ہم نے مکمل کیے انڈیویجول ہاؤس ہولڈ. اس کے علاوہ ہمارے محکمے نے کمیونٹی بیس پر 6 لیٹر نے اور دے دی جو ہم گاؤں میں کمیونٹی بیس پر بناتے ہیں, جس کے پھر دیکھ بھال گاؤں کے لوگوں کے ذمہ ہوتی ہے, ہم ان کو بنا کر دیتے ہیں اور پھر ان کے ذمہ ہوتی ہے ان کی دیکھ بھال, ان کی ریگے کیسے کرتے ہیں. ضلع بانڈی پورہ جہاں گریز جیسے خوبصورت پہاڑی علاقوں کی وجہ سے خوبصورت دکھائی دے رہا ہے, وہیں بانڈی پورہ کے اندر بہت سارے آستان بھی موجود ہیں جہاں اکثر عقیدت مندوں کی بھیڑ لگی رہتی ہے. کلن پنڈت نے جہاں راج ترنگنی میں وادی کشمیر کی تاریخ درج کر رکھی ہے, وہیں ضلع بانڈی پورہ کے قداور مورخ حسن شاہ گامرو صاحب نے تاریخ حسن لکھ کر تاریخ کشمیر کو ایک الگ اور منفرد انداز دیا ہے, جسے طلباء و طالبات کو کے اے ایس کی ڈگری حاصل کرنے میں خاصی مدد مل رہی ہے. سچ بات کی بات کریں تو ابھی تک تقریباً 60% علاقے اوپن ڈیفیکیشن فری کیے جا چکے ہیں. میں نثار احمد لون بلاک ارن بانڈی پورہ, امہ برہ آسان لیٹرنگ تمہیں مان ژ گندگی یپ دیکھ باتھ روم بلاک والو ام سات سہولت اہس بنانا کھین تو بہت گزارش اور یور پن تنو باتھ روم اہس. ایک طرف جہاں یہاں کے ملازمین اس اسکیم کو ہر ایک علاقے میں لاگو کرا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو ایک تندرست اور صحت مند زندگی جینے کو مل جائے, باسو سیکٹری پنچایت حلقہ نادیال اے بی برار آرگام تائنات بانڈی پورہ بلاک سے اہس سکیم چلان دیہی ترقی محکم یتھ من خاص کر اہم نریگا یا بیاکھ اک بڑ سکیم اس پور ہندوستانس من ونکس چلان زور شور سان سہ ایس بی ایم سوچھ بھارت مشن ات تحت چونکہ سرسی ہندوستانس من سرکار مدا تو مقصد یہ گندگی غلاظت یہ گھس دور گھن اور ام مقصد خاطر پریت کن گاؤں شہر پریت کن گامس دیہاتس من یہ پروگرام بڑ زور شور سان چلان اور ات تحت پریت کنس تحت عیالس اس بی پی ایل سطحس من تمہن ات سکیم تحت 12,000 روپیے دان تاکہ تم بنا پن بیت الخلا صاف ستھر اور یت تم تہد سہ ماحول اس آلود گند اور یسان کہ پروگرام کی وساحت گھس بیمار دور گھے ات سکیم یسان تمام لوگ گھس ات من تعاون کریں ات من گھس پیش رفت تھا یسان
تمام لکن ات پروگرام کس دائرس من ان تاکہ زیادہ سے زیادہ لک زیادہ سے زیادہ لکن وات امی فائدہ اور اس گندگی گامن من غلازت نبر آسان اوپن آسان اسان یہ دور گھن ام خطر سرکار بھرپور مالی معاونت کر بہ بہ ساس روپیہ تی آلاس تس دن اس ات سکیم تحت بیت الخلا پنہ خطر تعمیر کر تو زیادہ سے زیادہ لکن سے یہ سی اپیل کہ تم این ات پروگرام کس دائرس من تم پریت وقت پنچایت سطح پہ بلاک سطح پہ امچ زانکاری دیوان کہ تم کت پاٹھ کرن یہ صفائی ہند پروگرام عملاون پنہ خطر یت من تم سہولیات صفائی ہند گھن تم حاصل یوتھ زن پنچایت حلقہ نادی حلق تعلق ات سکیم تحت حس بنے اس ونس تعین تقریباً شیت یونٹ ان پیمنٹ دس اور کیسن سے اس وی پیمنٹ اٹ پینڈنگ تو اور سکس انشاء اللہ دستی کیسن دہن تین کرو اس واگزار اور یم تہ اس باقی تت تم اس بالکل سروے کرمز اس لسٹ بنومت کس کس سے یہ سہولیت ضرورت کمن کمن گھرن چھن یہ فیسلٹی یم وینس تہ اوپنس مز نیبر چھ نیرا حاجت بشری خاطر تم سے اس ات اکھ سروے اکھ کرمز تم ات دائرس من انن کوشش کرمز اتھے پاٹھ اس بیاکھ پنچایت حلقہ ناتی حل بی یت اس کولہامہ ونا چھ یہ سہ گام اک پسماندہ گام اک تمام لک فشر مین طبقہ ست وابستہ اور تک ام پروگرام زیادہ ضرورت یہ عملاون یہ لکن تین واتن ات زمرس من اس اک سروے اک کولہامہ مز تہ کرمز یہ تقریباً اس دون ہتن چولن اس یہ سہولیات دین چھ اور ونس تان اس پنتجی تم گھر بتہ کٹمت یمو یم باتھ روم بن فیسلٹی یہ سا یہ بیت الخلا بن اور تم پراسس کر انشاء اللہ تہند تم پونسہ دن روپیہ بہ بہ ساس تم خطر سے بالکل کاروائی چلان کیسن دہن تین گھر تم سہ واگزار تو باقی لکن تھی ام پروگرام کی وسعت تلقین کر استدا کر کہ تم این ات مز تم ہائن پن ات مز جذب جوش یوں تم تہ صاف ستھر روزن اور بیماریوں نش روزن وچ ضلع بانڈی پورہ کی آبادی تقریباً 400,000 کے قریب قریب ہے جس میں اکثر لوگ زمینداری اور باغبانی کے ساتھ مصروف ہیں اور تقریباً 12% ماہی گیری کا کام انجام دے رہے ہیں کیونکہ یہاں پہ بولر موجود ہے جو کہ پانی کا ایک بڑا ذخیرہ ہے ملازمت پہ اگر غور فرمائیں تو یہاں پہ 18% لوگ مختلف گورنمنٹ ڈپارٹمنٹوں میں ملازمت کر رہے ہیں جہاں ایک طرف ضلع بانڈی پورہ کے بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر صاحب بانڈی پورہ کے اندر صفائی ابھیان کے ساتھ ساتھ لوگوں کو ٹوائلٹ پوائنٹس بنوا رہے ہیں وہیں محترم شیخ عبدالرشید صاحب بلاک ارینا آلوسا کے ساتھ ساتھ لگنے والے تمام گاؤں دیہاتوں میں بھی اس مہم کو آگے بڑھا رہے ہیں جس سے قدرتی طور خوبصورت اس علاقے کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ ایک طرف جہاں ڈپارٹمنٹ کی طرف سے لوگوں کو 12,000 روپے ایک ٹوائلٹ پوائنٹ بنانے کے لیے دیے جا رہے ہیں، وہیں کچھ لوگ آج خود بھی کچھ روپے لگا کر ٹوائلٹ پوائنٹ کے ساتھ ساتھ ایک باتھ روم بھی بنا لیتے ہیں، جس سے علاقے کے لوگوں کو دھیرے دھیرے ماضی کی مہلک بیماریوں کالرا ٹائفائڈ وغیرہ سے نجات مل رہی ہے۔ نہیں تھا بس روز ٹونٹ مجھ بلاک چھ اس ارن گندگی اس آسا یہ کو کر اس یہ مان تو دس بلاک والے دس اور باتھ روم باس اس رائے پیچھے تر اس باتھ روم مگر اس لوگ پنن تو کیسا اس گو باتھ روم واریا اصل صفائی چھ اس واریا اصل ام نش آس واریاہ فائدہ صفائی سے گندگی تہ گئی دور بیماری تہ گئی دور بچن تہ آئے اصل یہ صحت گو بچن تہ روٹ ٹھیک صحت اصل فائدہ آس ام سے ایس بی ایم کا جہاں تک تعلق ہے ہمارے ارن حلقے میں ہم نے اویئر کیا ہے لوگوں کو ٹوائلٹ بنانے ٹوائلٹ پوائنٹس بنانے کے لیے تاکہ اوپن ڈیفیکیشن جو ہے وہ پوری طرح سے ایراڈیکیٹ ہو جائے۔ اس سلسلے میں ہم نے اویئر کر کے کچھ ٹوائلٹ پوائنٹس بنوائے ہیں لوگوں سے اور لوگ انٹرسٹ دکھا رہے ہیں بنانے میں۔ لاسٹ ایئر ہم نے 27 یونٹس کمپلیٹ کیے ہیں جس میں سے ہم نے پہلا انسٹالمنٹ ایڈوانس میں ہی دیا تھا اور یونٹس کمپلیٹ ہونے کے بعد نیکسٹ انسٹالمنٹ ہم ریلیز کر رہے ہیں۔
हमने 17 कंप्लीट यूनिट्स का पूरा पेमेंट कर दिया है और